پر میں نے والے کو ماشاءاللہ زمانے میں یہاں نماز بھی نہیں ہے جنت بھی نہیں یہاں پر دیکھنا ہے یہ مسجد ہے نا یہ جامع احمد ہے یہاں بنایا تھا یہ دیکھیے یہ ہے مسجد فتح مسجد مسجد صاحب نے فتح کے لیے دعا مانگی تھی یہاں پر 24 دن دعا مانگی تھی 24 ڈے یہاں دعا مانگی تھی حضور مسجد صاحب نے فتح کے لیے ٹھیک ہے اور یہ ہے سلمان فارسی کا اچھا یہ سلمان فارسی کا جی آپ کا آج لکھ دیا تھا جو سلمان فارسی کا انہیں کیما تھا کیما تھا اچھا کیم ہوتا ہے نا کیم تھا کیمپ جب جنگ کے ٹائم پہ یہ ہے جامعہ خندق یہ ملک عبداللہ نے بنایا تھا نماز پڑھنے کے لیے ملک عبداللہ جامعہ خندق جامعہ خندق یہ خندق ہم گاڑی چلا رہے ہیں نا یہ سب خندق تھا اچھا یہ سب ٹینچ اچھا کیا بھی ایسا بنا دیا یہ ہے ابو بکر پلس حضرت عمر یہ ہے گتی تھا میں نے کھندا کودا تھا جب کودا تھا نا کودا تھا یہ ہے حضرت علی کا ہے یہ بی بی فاطمہ کا اچھا یہ حضرت علی یہ حضرت علی ہے نیچے والا نہیں ہے اوپر والا نیچے والا جی حکومت کا اوپر والا یہ حضرت علی کا ہے یہ بی بی فاطمہ کا ہے انہوں نے ہسبینڈ وائف تھا ہسبینڈ وائف تھا تو انہوں نے ایسا کیا ہے وہ گھر وہ ٹینٹ کیمپ تھا دونوں کا یہ سب جنگ کے ٹائم پہ کیمپ تھا حضرت علی یہ بی بی فاطمہ انہوں نے ہسبینڈ وائف تھا ایک ساتھ میں تھا یہ حضرت علی یہ بی بی فاطمہ حضرت ابو بکر حضرت علی سے دیکھ رہے تھے دونوں دو سکتے یہ ایسا تھا یہ یہ سب ٹینس تھا یہ سب کافی لوگ اس طرح اچھا تو یہ لوگ ہم لوگ کے لیے ماننے کے لیے بہت ڈپریشن لے آیا تھا مکہ سے یہ لوگ ہم لوگ کے لیے کہنا تھا یہ لوگ مانا تھا اللہ تعالیٰ کا لوگ کو لایا تھا جنگ کا آئیڈیا تھا سلمان فارسی کا بہت پسند آیا